دعا برائے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كن نبليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا قائدا وناصرا وذليلا معينا حتى تسكنه أرزق طاعن وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. إلهي إمام زمن دي ظهور استعجي فرما باني مجلس دي توفيقات خير وچ خدايا اضافه فرما جتنے هاتھ بلند خدايا سارے انا چودان دا زوار بنا باني آنے فرش ازادی خدايا زندگی دراز فرما ملک پاکستان دی حفاظت فرما عزداری دی عزداران دی علماء حقا دی ماتمیان دی خدا حفاظت فرما بارویں بادشاہ دا ہونے ظہور ہو بے تمام دعائیں دی قبولیت واسطے سہارا لبو سلوات دا سارے آباد. کوشش کرو کہ سلوات اسے آواز نال پڑی جائے. وعدہ وفا ہو گیا جناب دے چہرہ دی زیارت ہو گئی ممبر دی بارگاہ حاضری ہو گئی تو سب تے موجود تمام احباب سب دی اجازت ہے جو میں ذکر پاک بغیر انتظار کیتے مجلس دا آغاز کر دیں تو سیم بغیر انتظار کیتے شامل ہو جاوے مقدر دا سکندر او گندا جندے ضمیر دا مالک شبیر سلامت و دعا تو آر میرے باری بھائی بسم اللہ مرشد آتا گھر بڑا ہوئے تے بندے آدن بڑا بخت سواری بڑی ہوئے تے بندے آدن بڑا بخت پیسہ زیادہ ہوئے تے بندے آدن بڑا بخت دنیا دی نظر اچ کل وی ہے اج وی اے پھر بھی ہو سی اصل وقت آدے ہی حکومت دے اندر شبیر بستا ہے کیا بات ہے تو ہر ایڈے سونے بولے تو سی سامنے بیٹھ کر بیدار ہو جائے بیا جی محبت امام حسین علیہ السلام عشق مولا مظلوم کربلا جگہ جگہ لنگر جگہ جگہ سبیلاں جگہ جگہ صف ازا پورا عشرہ گزاریا پھر دوجا عشرہ شروع ہویا پھر تسی مجلس اچ پھر تیسرا شروع ہو گیا پھر مجلس اچ صبح مجلس دوپہر مجلس شام مجلس ایک بزرگ بڑا اوکھا چل سکدا ہے مگر مجلس دا اعلان ہوندا ہے تو گھر بہ نہیں سکدا بچے نو آندا میرا ہاتھ پکڑ میں مجلس ہی لے جا جڑی شے نو گھر نہیں بیٹھن دے رہی اس نو عشق آ دے وقت عشق محبت یہ پیار ہے کیا فرمان بڑا سب بولے سرکار فرمائے خدا جس بندے نال بھلائی دا ارادہ کردا ہے پھر کیا کردا ہے دے دل وچ محبت حسین محبت ہے. بسم اللہ جی ایک سلوات پڑھ لو بلند آواز نال سلام ہر دل عزیز شخصیت مولا دی بڑی عظیم مدہ سینئر مدہ دعاواں کرن والی شخصیت کسی تعارف محتاج نہیں بابنی تشریف فرمائے مولا ہمیشہ سفر بے قطر فرمائے جی محبت شبیر خدا دے راضی ہون دی دلیل جن دے اندر شبیر وسدا ہے مطمئن رہے خدا راضی تھوڑا جہا میرے والے پاس بھی کیا جی بھائی جان میں سائیں مہربانی او حدیث پڑھدا جڑی ڈائریکٹ رسول تو ہے کدا جنا معراج تو واپس ول ہے میرے لکھیا جی صحابہ قریب ہے یا رسول اللہ معراج دا کوئی حال دو یا رسول اللہ
معراج دا کوئی حال دیو یا رسول اللہ ویکھو گے تے اگلا جملہ آکھاں گا یا رسول اللہ معراج دا کوئی حال دیو رسول خدا فرمایا بے باقی گلاں بعد وچ پہلے اے سنو یا رسول اللہ کیڑی سرکار فرمایا جنہاں میں عرشاں تے گیاں عرش دے سجے پاسے لکھا ہویا ہے کیا میرا حسین ہدایت دا چراغ ہے سلامت رہو سی میرا حسین ہدایت دا چراغ ہے اور کشتی نجات ہے عام کشتی نہیں میرا لکھا ہے عام کشتی نہیں نجات والی کشتی پھر چھٹے مولا تے سوال کیتا گیا مولا کیا باقی آئمہ نجات والی کشتی نہیں ہے مسعود فرمائے ہن پھر تھوڑا دادا حسین مسعود فرمائے میرا دادا حسین تیز ترین کشتی ہے تھوڑی کیا بات ہے اجے تھوڑے بندے رہ گئے اگلا جملہ سنیا جی یا علی یا علی پھر بانی بابا جی تھوڑا جی میں لڑکا میرا دادا حسین معصوم فرما رہے ہیں کہ میرا دادا حسین تیز ترین کشتی ہے اس تو وڈی مثال میں نے ملی نہیں تو اڈج پڑھ دے ماں مگر ہن پڑھ رہے ہیں بیدار ہو ہے تیز ترین کشتی کی میں ہور جیسا بنا گا بیدار ہوئے ہو جیسا گناہ گا شبید قدمہ تو نگاہ نہیں اٹھا رہے مولا فرمائے ہر میرے ڈیک مولا کی میں بیکھاں گناہ گاراں شبید فرمائے میں آنکھ رہے ہیں مولا کی میں بیکھاں گناہ گاراں مونڈے تے ہاتھ رکھے شبید آدھے ہر مطمئن ہو کے میرے ڈیک تے کو نہیں پتا تو یہ ڈا بڑا گناہ گار ہی نہیں جتنا بڑا میں کریم آہ تائیں تے مسعود فرمایا کہ نمک نال کھاؤ کربلا جاؤ کربلا جاؤ تو شام جاؤ کربلا بھی ایک مقتل شام بھی ایک مقتل کربلا علی دے پتراں دی مقتل آغاز مجلس سے چاہے سارے کرو کربلا علی دے پتراں دی مقتل چند میں مسائل پڑھدا پیا میرا سونا میرا دیکھ کربلا علی دے پتراں دی مقتل شام علی دی دھیاں دی مقتل اگر سانجی ہے کرو تو میں جملہ کھاں علی دے پتران دی مقتل اچھ ریت زیادہ ہے علی دی اندھیاں دی مقتل اچھ پتھر ڈھیر ہیں بسم اللہ بزرگو بسم اللہ بسم جڑیا جس آواز نہ تسی ہے کر رہے ہو نا انہ تے امام دی دعا ہے باویری میرے تو پہلے باستہ شاہ جی بھی اعلان کیتا ہے جڑے جوان بیٹھے ذرا بیدار ہو گئے کرو مسائل پڑھیندا پیا ہوندے دعا سنا وا چھٹے امام دی ہے تساں کریں دے اور دعا امام کریں دے دعا دے ہاتھ چا کے میرے مولا فرمائیں خدایا رحم کریں انہاں آوازاں تے جڑیاں میرے جد دے غم وچ بلند ہوندا اور وقت بازار پڑھا جائے تو ہے ضرور نکلے مقتل علی دے پتران دی کربلا علی دیاں دھیاں دی شام اگلا جملہ بالکل میں مل دے اگر تسی حاضر ہو ٹرے بھراوی اپنی مقتل چہن ٹریاں بھینی وی اپنی مقتل چہن بسم اللہ بزرگوں تو رہائے آگئی ہے جی میں میرا دل مجمع ڈھیرے سانجی ہے آوے جنہ بھرا ٹرن تا ہاتھ آزاد ہیں جنہ بھینی ٹرین ہاتھ پتے ہوئے انہا گلا جملہ کہاں بس سانجی ہے کر چھوڑا ہے بھرا دی مقتل چا بھین اکھ بند نہیں کی
ਏਡੀ ਔਖੀ ਮਕਤਲ ਹੈ ਭੈਣ ਦੀ ਭਿਰਾ ਅੱਖ ਬੰਦ ਕਰ ਗਿਆ ਕਿਹੜਾ ਸਾਬਰ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਕੋਈ ਲੰਬਾ ਨਹੀਂ ਪੜਾ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਮਦਹ ਪੜਨ ਵਾਲੇ ਮੌਲਾ ਅਬੂ ਗੁਲਫਾਮ ਬਈ ਰਊਫ ਸਭ ਨੂੰ ਮੌਲਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਲੰਬੀ ਫਰਿਸ਼ਤ ਹੈ ਮੌਲਾ ਦੇ ਮਦਾਖ ਆਨੰਦ ਦੀ ਅਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਬਾਰ ਬਾਰ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਿਆ ਹੈ ਵੀ ਤਵੱਜੋ ਕਰੋ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਖਣਾ ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਕਬੂਲ ਕਰੋ ਅਤੇ ਹੈ ਕਰੋ ਕਿਹੜਾ ਸਾਬਰ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਜਿਸ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਲ ਬਰਛੀ ਦਾ ਕੱਢਿਆ ਹੈ ਅੱਖ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਕੋਈ ਇੰਜ ਟੁਰੀਏ ਭੈਣ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਭਲਾ ਉਹਨੇ ਹੈ ਕਰਨਾ ਅੱਖ ਬੰਦ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਤੜਪ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਮੇਰੀ ਮਕਤਲ ਆ ਗਈ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ ਕਬੂਲ ਇੰਜ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਿਆ ਇੱਕ ਔਰਤ ਜਿਸ ਮੌਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਿਆ ਔਰ ਜਦੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਉਸ ਪਾਸੇ ਟੁਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹਫਸ ਹੈ ਗਰਮੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਪਰ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜੋ ਮੈਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਪਿਆ ਟੁਰਦੀ ਉਹਦੇ ਸਫ਼ਰ ਕੀਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਵਾਜ਼ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਆਉਂਦੀ ਮੈਂ ਸਮਝਿਆ ਕਾਰੀ ਛੱਤ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਨੇੜੇ ਗਈ ਹਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋਈ ਹਾਂ ਕਾਰੀ ਛੱਤ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਾਰੀ ਨੇਜ਼ੇ 'ਤੇ ਆਈ ਅਤੇ ਧੜ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਹੈ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪੁਰਸਾ ਬਾਨੀਆਨ ਦੀ ਸਫ਼ੇ ਅਜ਼ਾ ਯਕੀਨਨ ਕਬੂਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਅਜਰੇ ਅਸੀਂ ਮਤਾ ਫਰਮਾਏ ਰੋਣ ਵਾਲੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਫੌਰਨ ਪਿੱਛੇ ਆਈਏ ਉੱਥੇ ਆਈਏ ਜਿੱਥੇ ਮਲਕਾ ਬੈਠੀ ਮਲਕਾ ਇਹਦਾ ਸਰ ਚ ਕਹਿ ਰੋ ਆਇਆ ਆਂਦੀ ਮੇਰੇ ਰੋਮਣ ਨੂੰ ਛੋੜ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਤੈਂ ਦੱਸਿਆ ਤੇਰੇ ਕੋ ਪੀਰ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਕੀ ਨਾਂ ਲੈ ਆਈ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨੀ ਅਲੀ ਤੂੰ ਆਖਿਆ ਨਾ ਕਿ ਤੇਰੇ ਪੀਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਮੌਲਾ ਦੇ ਬੜੇ ਅਜ਼ੀਮ ਮੱਦਾ ਸੈਯਦਜ਼ਾਦਾ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦ ਨਜਮੁਲ ਹਸਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ ਸਲਾਮਤ ਹੁਣ ਇੱਕ ਮੈਂ ਵੈਣ ਕਰਾਂ ਜੀ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਵੈਣ ਕਰੀਏ ਜੀ ਕੇ ਨਾ ਗਿਦਈ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨ ਅਲੀ ਆਖੇ ਨਾ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦਾ ਅਜੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਵੀ ਆਦੀ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਪੜ੍ਹਦਾ ਇੰਝ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜਦੋਂ ਤੇਰਾ ਪੀਰ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸਵਾਰੀ ਕਿਆ ਹੁੰਦੀ ਏ ਕਿੱਥਾਂ ਬਹਿ ਕੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੁਸੱਲੇ 'ਤੇ ਮਸਨਦ 'ਤੇ ਮੈਂਬਰ 'ਤੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕਾਰੀ ਵੇਖ ਆਈ ਹਾਂ ਉਹ ਤੇਰੇ ਪੀਰ ਤੋਂ ਮੰਜ਼ਲ ਵਧਾਈ ਹੋ ਆਓ ਜੀ ਬਸ ਸ਼ਫਕਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਇਆ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਮੈਂ ਇਖਤਸਾਰ ਕਰਾਂ ਅਗਰ ਹੁਣ ਮੁਮਕਿਨ ਹੋ ਸਕੇ ਤਾਂ ਜਿਤਨੇ ਭਾਈ ਨਾਲ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾਓ ਚਲੋ ਮੌਲਾ ਦੀ ਮਦਦ ਦੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਮੌਲਾ ਤੋਂ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਮਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜਾਵਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਤਵੱਜੋ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੁੰਦਾ ਅਜ਼ਾਦਰਾਨੇ ਮਜ਼ਲੂਮੇ ਕਰਬਲਾ ਆਉਂਦੀ ਮੈਂ ਕਾਰੀ ਡਿੱਠਾ ਹੈ ਤੇਰੇ ਪੀਰ ਤੂੰ ਮੰਜ਼ਲ ਵਧਾਈ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਹਿੰਦਾ ਉੱਠ ਕੇ ਆਦੀ ਹੈ ਤੂੰ ਜਾਣਦੀ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਕੌਣ ਹੈ ਮੋਹਰੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ
پر ناراض نہ ہو میں ایک کاری ڈٹھا ہے پڑھ دا او قرآن دھاڑ او دا نال کوئی اللہ سر اگر تسا جتنے بیٹھے ہو احباب سجے کھبے نال لے کو بھائی تو آڑے نالا تو میں ایک جملے بعد بین پیا کرے نا ادی ایک کاری میں ڈٹھا ہے دھاڑ نال کوئی نہیں کلا سارے تے قرآن ودا پڑھ دے ادی ملکہ کوئی ایڈا مظلوم کاری ہے میں لگ دے جو مارن دے بعد ہی انہوں کسے مارے ہیں بلاؤں نے ایڈی بیچ بسم اللہ سلامت رہو سلامت رہو سلامت رہو مارن دے بعد ہی کسے انہوں مارے ہیں کیویں ہاں ملکہ میں قریب بن کے غور نال ویکھیا ہے اوندیاں گل والیاں رگاں اس کاری دیاں گل والیاں رگاں کسے بے ترتیب کٹیاں نالے کلا خاری بھی نہیں ملکہ اس بازار چا کوئی انج دا لٹا ہویا قافلہ آیا ہے جیندہ دل کر دے او مار دے ملکہ بازار ایڈا دور تے ہے نہیں ایک باری تمہارے نال بازار آ میں تک لکھا ماں او کاری او لٹا قافلہ میں روڑی کہہ تھی بلکل بہن آ تک لکھا ماں کاری ہندہ پچھاڑ کے یا دیئے میں اور بازار تک پتہ ہے میں کہندی کنیز ہوں ادھی ملکہ میں پتہ ہے تو بڑی پردہ دار ہیں پر ایک واری آس آئی قافلے دا رنگ تب ایک ایڈا لٹا قافلہ ایڈا مظلوم قافلہ لگ دے انہوں نے ہر کہیں مارے ہیں میرے ڈکہ اے میں مکاریا مضمون اے انج کنیز ہندہ دی کرسی چھا کے اگوں ٹریے ہندہ سرت قیمتی چادر رکھ کے پچھوں ٹریے کنیزاں سمیت ہندہ دا پہلا قدم بازار چ آیا ہے تے مٹی تے بیٹھیاں دھیاں علی دیاں مقصد پرس ہے مقصد آنسوئے تو بس اجے کبھی نہ لکھو رومن والے آزادہ راندہ ڈٹھا وڈی سین چھوٹی کول پوچھا کون ہے فرمائے ساڈی کنیز ہندہ میری سین عظیمتی کو پتہ کوئی نہیں جو میں اجڑ گئی ہوں کو پتہ ہوئے آت انج نہ ہوئے آت انج کرو ہر بی بی کنڈ کرے میرے دیکھو سائیں میرے دیکھو ہر بی بی کنڈ کرے سین دے حکم تے ہر بی بی کنڈ کی علی دی دھی اپنا سر جھکایا وہ ہندہ نانو گزر گئی یہ میرے دیکھا جی کنیز کرسی چھا کے سین دے نالوں گزری گئی ہندہ دا قدم میری سین دے بالکل آمنے سامنے آیا ہندہ تو قدم اٹھ دا نہیں کنیزہ دے ملکہ نہ رکا کاری تھا کوئی نہیں ادھی یہ مل ایسا کاری نو جلدی دا سے زخمی بی بی کون مجلے سے بائے کے نہ گردن موڑو پچھاں بھائی میں ایک وین کرنا ہے رومن واللہ صحت و سلامتی عطا فرماوے ذکر دا صدقہ انہ آنسوان دا صدقہ اس مجلے سے ازاد دا صدقہ اس لمحے دا صدقہ میرے مولا مکمل صحت دے وے مولا دے بڑے عظیم مدہ کبلا حاجی ناصر عباس نو تک ساتھ بس میں نے بابا جی مکن لگا انہا دا جملہ ہے وہ اس مضمون اس جملہ پڑھ دے ہوندے ہیں اتنا درد ہے اس جملے چھے اس افقہ شاہ جی سارے ہیں دی بابا میرے شاہ جی ہائے نکل ویسی بنا جم شاہ جی پچھا آئی ہے ادھے ملکہ میں نہیں جان دی اے بی بی ہے کون پر اتنا سنے
لوگ آہدے ودن اے بی بی تے او سر لگ دے بھین بھرا تھوڑا آواز کھول دے ہن بھین کراں توجہ ذرا مجلس دی اے اس کاری دی بھین ہے جی ہاں ادی جلدی کر میری کرسی تھائیں رکھ ملکہ کھاری کو ادینے تھائیں رکھ میری کرسی میں اس بی بی نال کو گل کرنا جناب فضا دے دہ دیں ہندا دی کنیز کرسی سین دے سامنے رکھی تے بغیر انتظار کیتے ہندا کرسی دے اوتے بہ گئی پتہ نہیں کہیں ہے کیتی ہے کہیں نہیں کیتی جتنی دیر ہندا کرسی تے بیٹھی رہی سین زمین دو دیکھ کے روندی اتنی رونی مری سین بسم اللہ بسم اللہ اتنی رونی تھوڑا آواز چاہیے زمین پس کے ہن ایندا انتظار چے بی بی سر چاوے تے میں کوئی گال کراں بی بی انتظار چے ہندا بنجے تے میں سر چاواں ای جملے جے سانجی ہے کرو تو میں بہن کراں بڑی دیر بعد جدا سین سر نے چایا نا سی آزاد بڑی دیر بعد ہندا سجا ہتھ میری سین دے مونڈے تے رکھ کے پیا دی کہہ دین بی بی بلاون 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 آواز کھلے زخمی بی بی میرا سلام ہوئی بی بی آدی ہندا میرا سلام تو سہے کی دی ہندا دی کہہ دین میرے نا تو واقف ہے بی بی آدی سب کچھ دس دیوا چادر لا دے سے مرحبا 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 ہاتھ کھولے میرا سونا دو بیٹھ رہ گئے بات جی کرا میں اپنی پڑ دے رہا سب کچھ دس دیوا چادر لا دے سے آدی کہہ دین میرا ہاں پیا لان دے ملن آئی آن آلے پچھن آئی آن وطن کیڑے بی بی آدی نہ پوچھ دیا رول ویسنی مرحبا مرحبا نوکرا نوکرا پچھے بائے کجڑ سر تے پرسا پلے دیو سر چوے آئے کمڑ والے آزاد آرنگ دادی کہہ دین بی بی میرا ہاں پیا لان دے ملن آئی آن پچھن آئی آن وطن کیڑے سامنے جتنی دیر میں کرسی تے بیٹھی رہی ہاں بی بی آدی کوئی گل نہیں تو بادشاہ سلامت رہو ہاتھ نہ لینا ہاتھ نہ لے تے پرسا دے وے کوئی گل نہیں تو سب بادشاہ سفیدی ہیں زمین تے بہ کے آدی نہ کہہ دین بی بی بھاویں جو کہہ دیے ہوئے تا مدینے دے میں مدینے والیاں دا بڑا حیا کریں دیاں چند سوال کراں بی بی آدی کر وطن تہاڈا مدینہ محلہ کیڑا ہے بی بی آدی بنی ہاشم بنی ہاشم دا نام ہے ہندا دی جلدی دا سالی نو جان دی ہے بی بی آدی جی میں جان دی ہے جو کوئے مرحبا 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 مولا ان آوازاں تے رحم کرے بسم اللہ میں نو خران بسم اللہ اچھا یہ پڑھ دینا کر دیا ہائے میں پڑھ دینا جی میں جان دی ہے جو کوئے نہیں بھی جان دا آزادار و ہندا دا جسم کھم دے آدی کہہ دین بی بی علی نو جان دی حسین نو جان دی بی بی آدی ستر قدم دا فاصلہ میں آدی رہی نمار دے چھڑا وڑا لے مرحبا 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 آغاز مجلس سے ایک منظر بلند کرائے کمان والے آزادار تو سماتم کیتا ہے ہندا تڑپیے کہہ دین بی بی علی نو جان دی حسین نو جان دی میں حق ہی ماتم دا حسین نو جان دی ایسا دسی میری سین نو جان دی بی بی آدی ہندا اپنی سین دا ناچا ہندا آدی کہہ دین ہوئے آپ پچھ لوا کجائے بدا مرحبا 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 اے
ایک منظر بلند کرو میں اخرا بسم اللہ جو سر سے پسا بھرے دیو کمن والے آزادار میری سین روکیا دی ہندا جی تے اپنی سین دا نام نہ دسے سے وقت میں تے کو کیویں دسے سا میں جان دیا یا کوئی لا سب کتاب لکھ دے ہندا میری سین دے کر لال موہن لایا ہادی کہہ دے بازار او ودی پردا الله